प्यारे फूल जैसे बच्चों की प्यारी प्यारी अदाएं। 7 करोड़ मरहबा। अल्लाह पाक इन सबको बामल आलिम दीन मुफ्ती इस्लाम और दावत इस्लामी का मुखलिस मुबल्लिग बनाए। सबको माँ बाप के साथ, नाना नानी, दादा दादी, खानदान वाले भी साथ हों। बार बार हज की सादत नसीब करे। बार बार मीठा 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 शहद से मीठा मदीना दिखाए। आमीन बिजाही खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि। आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना से एक इस्लामी भाई सवाल अर्ज़ करेंगे। मोहम्मद साउथ अफ्रीका से आए हुए इस्लामी भाई इंशाअल्लाह ज़रूर सवाल अर्ज़ करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Beloved Baba Jan, my name is Muhammad Yusuf Raza Atari. I am from South Africa and I'm currently studying in Jamiatul Medina. My question is that what is the how can I say, the wisdom behind trimming the prohibited to trim the nails on Wednesday? And my madani fees is that I'll travel with madani qafila inshallah azza wa jal. यहाँ तक इनके सवाल का मुझे समझ आई है। ये कहते हैं इस हदीस मुबारक के पीछे क्या हिकमत है कि बुध वाले दिन आप नाखन नहीं तराश सकते। समझना भी। अच्छा अच्छा, बुध को नाखून तराशना ये एक हदीस पाक में बड़ा भी किया है और एक हदीस में फजीलत भी है। तो ये हदीसों की अक़साम है। तो ये दोनों ज़ईफ़ हदीसें दर्जे के एतबार से, जो सरकार फरमाए वो तो हक ही हक होता है, लेकिन ये एक दूसरे से रिवायत होती है ना। तो अब ये कि जब ये दोनों, एक में फजीलत है एक में मुमानत है और उसमें नुकसान का ख़तरा है कि बरस देखिए कोड़ और सफ़ेद दाग निकल आए, तो इस तरह मतलब है कि जहाँ ज़रर आ जाएगा ना तो नफ़े को तर्क करना ये अफजल होता है, न नुकसान वाली हदीस पर अमल करना ज़्यादा अहम होता है जिससे नुकसान का ख़तरा है। तो यूँ बुध को नाखून नहीं तराशना चाहिए। एक बुज़ुर्ग का वाक़या फ़तह रज़वी शरीफ में लिखा है, मुहद्दिस थे, बहुत बड़े आलिम थे। तो उन्होंने ये सोच कर के ये तो सनद जो इसकी ज़ईफ़ हदीस की, तो इसमें मतलब मैं कर रहा था, उन्होंने बुध को नाखून काट लिए और इनको मतलब सफ़ेद दाग निकल आए, कोड़ जिसको बोलते हैं, बरस या बरस। तो फिर रात को जब सोए तो ख्वाब में सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और इस तरह फरमाया कि तुमने सनद तो देखी लेकिन इसकी निस्बत नहीं देखी कि ये कौल किसका है। खैर फिर उनको सरकार के करम से शिफा मिल गई, कोड़ का जो था दाग वगैरह ख्वाब में का इलाज तो हो गया उनका। ताहम एक एक तंबी हो गई और उम्मत को भी एक समझा दिया गया। ये बाद लोगों की अब भी आदत है ज़ईफ़ हदीस है, ज़ईफ़ हदीस है। तो ये मतलब ज़ईफ़ हदीस ये अवाम की बहस भी नहीं है, वैसे बात ही निकली तो ज़ईफ़ हदीस ये सनद होती है, सनद कि किसके वो, ये पूरा एक मतलब एक फ़न नहीं है, हर एक को नहीं, हम लोग नहीं समझ सकते इन चीज़ों को। तो बहरहाल लेके ये बात पे ये कहना जो है ना ये बड़ा ख़तरनाक होता है। ऐसी सी रिवायतें मौजूद है जो मेरी तरफ मंसूब अच्छी बात की गई वो मेरी ही है, ये भी रिवायतें। तो अल्लाह पाक हमको मतलब अहादीस मुबारका का एहतराम नसीब करे और फ़ज़ाइल के बारे में, फ़ज़ाइल के बाब में तरग़ीब व तरहीब, रग़बत दिलाना किसी अमल की या किसी गुनाह से रोकना, अमल से रोकना, तो ये तरग़ीब व तरहीब जो होती है इसमें भी ये ज़ईफ़ हदीस मोतबर मानी जाती है। बाज़ औक़ात मुहद्दिसीन के अमल से भी कोई ज़ईफ़ हदीस होती है उसमें क़ुव्वत आ जाती है। तो ये एक है मतलब इस तरह की बहस। तो बहरहाल लेके बुध को नाखून तराशने में नुकसान का ख़तरा है जो आपने सुना। तो बुध को ने मंगल को समझो गुरूब आफ्ताब से लेकर सन सेट से लेकर ट्यूसडे को सन सेट जब हो जाए तो नाखून, वेडनेसडे बुध के सन सेट तक नाखून ना तराशे, न बुध को नाखून ना तराशे। ये बुध का लिखा पता नहीं रात से ये बुध शुरू होती है,
یوں تو شروع ہو جاتی ہے، لیکن یہاں حدیث میں کیا مراد ہے میں بول تو گیا آپ کو، لیکن اب اللہ بہتر جانے. جیسے عید کا دن ہے تو اب یہ کہ چاند رات عید کے دن میں شامل نہیں ہے. ہمارے یہاں چاند کی مبارکباد دی جاتی ہے، درست ہے، کوئی عرض نہیں ہے، لیکن ایکچولی یہ عید رات کہلاتے، عید رات ہم بولتے ہیں، ایکچولی یہ عید نہیں ہے. چاند رات جو ہے نا یہ لیلۃ الجائزہ ہے نا، لیلۃ الجائزہ اس کا نام ہے، اور اس کے اپنے فضائل ہیں. اس کا انکار نہیں ہے کہ یہ رات عبادت میں جو گزارے، تو جس دن لوگوں کے دل مر جائیں گے اس کے دل نہیں مرے گا. اس کا فضائل ہیں، رات عبادت میں گزارے. لیکن عید کا دن شروع ہوگا صبح صادق کو، صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک عید کا دن. بقرعید کو ہی لینے، بقرعید کا دن جو ہے تو وہ بھی صبح صادق سے شروع ہوتا ہے اور غروب آفتاب تک. قربانی بھی رات میں کر دی کسی نے 10ویں رات کو کہ بھئی عید آ گئی ہے، تو قربانی نہیں ہوگی. صبح صادق سے شروع ہوگا اور شہر میں عید کی نماز کے بعد جہاں پورے شہر میں پہلا سلام پھر گیا عید کی نماز کا، تو یہ قربانی کا وقت آ گیا، اب قربانی کر سکتا ہے. عید کی نماز سے پہلے کسی نے جانور ذبح کر دیا تو یہ گوشت ہے، حلال ہے، یہ گوشت ہے، اس کے لیے قربانی نہیں ہوگی. دیہات جو گاؤں ہے اس میں یہ ہے کہ صبح صادق کے وقت قربانی کر سکتا ہے. اب یہاں آدمی عقل کے گھوڑے دوڑا گیا، یار یہ کیا ہے، یہ وہ ہے جو اللہ رسول کا حکم ہے. اسی منن والے سوچن والے نہیں ہیں. جو ہمیں شریعت نے فرما دیا آنکھیں بند. یہ ہمارا اس میں امتحان بھی ہے کہ ہم عقل کے گھوڑے دوڑاتے ہیں یا ہم خالی مان لیتے ہیں یہ گاؤں میں یوں اور اس میں یوں، اور یہ یہاں چونکہ چنانچہ کرنے والی کوئی صورت ہے ہی نہیں، ماننے والی صورت ہے، سمجھے. اسی میں دونوں جہاں کی ہمارے لیے بھلائی ہے. عقل دے چلے ہی نمبر لے گئے، عشق دے چلے ہی نمبر لے گئے، عقل مندہ اے وہیں عمرہ گالیا. وہ کسی نے کہا صبح ازل یہ مجھ سے کہا جبرائیل نے، جو عقل کا غلام ہو وہ دل نہ کر قبول. ہر بات میں جو عقل کو اٹکاتا ہے نا اپنی ڈیڑھ ہوشیاری کے، وہ دل نہیں. یہ تو کرنے والے قربانیوں کا انکار کرتے ہیں، دماغ خراب ہو گیا ان کا. بولتے ہیں قربانی کیا ضرورت ہے، غریبوں کو دے دو. تو بھائی اپنی ملک دے دینا، اپنا بنگلہ رکھا ہے، یہ 5-5 لاکھ کا موبائل یہ دے دینا غریب کو، ہر کسی کو. قربانی کا انکار تو کفر ہے. تو سورہ کوثر میں ہے نا فصلی لربک وانحر، تو نماز پڑھ اور اللہ کے لیے قربانی کر. فصلی لربک وانحر، تو نماز پڑھ اور اپنے رب کے لیے قربانی کر. یہ قربانی کا حکم، اب اس میں کوئی مولانا مولوی تو مطلب فرق کر ہی نہیں سکتا نا یہ تم لوگ کیوں کرتے ہو. بھائی ہم تھوڑی کرتے ہیں، یہ قرآن نے کہا. ہم تو مسلمان سے بات کرتے ہیں، اے مسلمان تجھ پر فرض ہے. جو مسلمان ہی نہیں ہے تو اس کے لیے مسئلہ بھی نہیں ہے نا، وہ قربانی کرے گا تب بھی اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس سے. تو یوں مطلب عقل کے گھوڑے لوگ دوڑاتے ہیں اور سوشل میڈیا میں اس طرح کی گڑبڑیں ہوتی رہتی ہوں گی. تو اس لیے ہم بار بار آپ کو کہتے ہیں یہ کہیں مت جاؤ، دعوت اسلامی میں رہو. اسی میں انشاءاللہ ہم کو قرآن و حدیث علماء سمجھاتے رہیں گے اور ہمارا ایمان کا تحفظ اسی میں انشاءاللہ ہوگا انشاءاللہ الکریم. اپنے رب کے لیے نماز، فصلی لربک، جہاں تو اپنے رب کے لیے نماز پڑھ، وانحر فصلی لربک وانحر، تو اپنے رب کے لیے نماز پڑھ اور قربانی دے. تو یہ دونوں ہیں تو اللہ کے لیے، دونوں کام اللہ کے لیے. تو ترجمہ یوں بنے گا. تو وہاں جو میرا تھوڑا الٹ پلٹ ہو گیا تو اس کو مطلب ایڈٹ کر کے یہ ایڈجسٹ کر لیجئے گا جو اب میں نے ترجمہ عرض کیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. فیصلہ آباد سے ایک اسلام بھائی سوال عرض کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور ڈاکٹر حسنین ادریس فیصل آباد سے عرض کر رہا ہوں. امیر اہل سنت کی بارگاہ میں میرا سوال ہے کہ ہمارے معاشرے میں بدگمانی بہت عام ہو چکی ہے جبکہ حسن ظن رکھنا واجب ہے. اس بارے میں کچھ اصلاح فرما دیں اور دعاؤں کی درخواست ہے. شکریہ. اللہ کرم فرمائے. ابھی بدگمانی کے تعلق سے کچھ عرض کیا تھا میں نے. وہ بدگمانی حرام ہے
اور قرآن کریم میں اس کی ممانعت کی گئی ہے، حدیثوں میں بھی اس کو منع کیا گیا ہے، مومن صالح کے بارے میں بدگمانی کرنا۔ تو اس سے بالکل بچنا چاہیے۔ حسن الظن من حسن العبادت، یہ بھی حدیث پاک ہے کہ حسن ظن جو ہے مسلمان کے بارے میں اچھا گمان قائم کرنا، گمان مانے خیال، اچھا خیال قائم کرنا، اچھی سوچ بنانا اس کے لیے، تو یہ عبادت میں سے ہے اور اچھی عبادت میں سے۔ تو ہمیں عبادت کا ثواب کمانا چاہیے، کسی پر بدگمانی نہیں کرنی چاہیے، اس کے بارے میں برا نہیں سوچنا چاہیے۔ اور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے فتح رضویہ شریف میں کچھ اس طرح ارشاد فرمایا کہ مومن یعنی مسلمان کے فعل کو حسن ظن پر حمل کرنا واجب ہے۔ مسلمان جو کام کرے اس کو حسن ظن یعنی اچھے خیال پر ہی لانا ہے۔ بعض اوقات جو لگتا ہے کہ یہ غلط ہے، لیکن آدمی غور کرے کہ اس کا یہ اچھا پہلو ہے، یہ اچھا پہلو ہے، یہ اچھا پہلو ہے، شاید یوں اس کی مراد ہو، یہ نیت ہو۔ یہ نہیں کہ فوراً وہ 100 پہلو اچھائی کی طرف جا رہے ہیں، ایک آدھ پہلو برائی کی طرف جا رہا ہو، ہم بول دیں کہ نہیں یہ ایسا ہی ہے، یہ ایسا ہی ہے، تو یہ طریقہ درست نہیں ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ ایک اور سوال کریں گے فیصل آباد سے جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ملک افضل شہزاد اوان فیصل آباد سے میرا اہل سنت سے سوال ہے، بے نمازی کی کیا تعریف ہے، اور جو ایک بھی نماز ترک کر دے کیا اسے بھی بے نمازی کہیں گے؟ ایک نماز کے حق میں تو وہ بے نمازی ہوا ہی نہ۔ جنرلی جو ہم عرف میں بے نمازی بولتے ہیں نا، اس کو بولتے ہیں جو نماز پڑھتا ہی نہیں ہے۔ تو کبھی ایک آدھ چھوٹ گئی اور اللہ کرے وہ قضا بھی کر لے، ہو جاتا ہے انسانی مطلب خطا ہی ہے۔ یہ ایک نماز بھی ترک کرے گا تو ہزاروں سال کے عذاب کا وہ حقدار ہے۔ بہت دینے کے گناہگار فاسق ہے، لیکن ایک عرف میں اس کو بے نمازی نہیں بولتے۔ فجر میں نہیں اٹھا، ویسے نمازیں پڑھتا ہے، نہیں اٹھ سکا، ایک نماز چلی گئی تو اس کو بے نمازی ہمارے یہاں بولا نہیں جاتا۔ بے نمازی اسی کو بولتے جو میں نے عرض کیا کہ جو بالکل نماز نہیں پڑھتے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ۔ مدنی فیس نہیں دے رہے، عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ والے کچھ نہ کچھ فیس دیتے ہیں کہ مدنی قافلے میں سفر کریں گے تو 12 ماہ کا سفر کریں گے وغیرہ وغیرہ۔ یہ ایسا نہیں کرو، آپ بھی کچھ دیا کرو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ یہ چاہیں تو پوری داڑھی رکھنے کی نیت کی بھی مدنی فیس دے سکتے ہیں، کیونکہ کوئی یہاں بھی انجانے ہوتے ہیں نا، وہ جیب ٹٹولتے ہیں جب ان سے فیس مانگتے ہیں نا، مدنی فیس۔ تو پیسے نہیں چاہیے، چندہ نہیں چاہیے، بندہ چاہیے۔ بندہ ہوگا تو چندہ ہی چندہ ہے انشاءاللہ۔ کیا بات ہے، چندہ چاہیے، ایسا نہیں ہے کہ ہم جو یہاں مانگ رہے ہیں نا آپ سے مدنی فیس کیا، تو یہ اس سے مراد چندہ نہیں ہے بلکہ نیکیاں۔ چندہ دینا بھی نیکی ہے، لیکن وہ ذرا کہ اب سمجھ ہوں گے پیسے چندہ دینا سوال کا تو پھر بدنامی ہو جائے گی۔ تو نماز کی پابندی، خیر یہ تو اظہار نہیں کرنا چاہیے کہ میں نماز کا پابند نہیں ہوں۔ نیت کا اظہار کر رہے ہیں فیصل آباد سے جی۔ عطا فرمائیں گے آپ؟ جی انشاءاللہ سنت کے مطابق پوری داڑھی کروں گا۔ ماشاءاللہ، تو اب توبہ بھی کر لیجئے کہ اب تک منڈائی گھٹائی، اس سے توبہ کرتا ہوں پوری سنت کے مطابق پوری داڑھی رکھوں گا اور فیضان آن لائن اکیڈمی سے کورسز کروں گا انشاءاللہ، اور توبہ بھی کر لیجئے اب تک منڈائی گھٹائی اس سے۔ آپ تو ہیں بھی ڈاکٹر صاحب غالباً۔ اللہ کرے کہ امت کی خدمت بھی نصیب ہو جائے۔ اب یہ ذہن میں رکھنا، غریبوں کو اور سیدوں کو آپ کی جو بھی فیس ہو اس میں رعایت دیجیے گا، اور جہاں فری کر سکتے ہیں علاج فری کیجیے گا۔ اس میں انشاءاللہ وہ برکت ملے گی کہ آپ سمیٹ نہیں سکیں گے اس کو انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ دوسرے صاحب بھی تھے سائل، وہ بھی کچھ عطا فرما دیں، ہماری جھولی میں ڈال دیں۔
फतवा इज्तिमा की पाबंदी की भी मदनी फीस दी जा सकती है। तल्लुक शोबा सहाफ़त से है जी, और मेरा तल्लुक शोबा सहाफ़त से है। इंशाअल्लाह बाकी जो सहाफ़ी हमारे हैं उनको भी इंशाअल्लाह हर जुमरात को इज्तिमा में शिरकत करवाया करूँगा इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। ऐसा करें 11वीं शरीफ की निस्बत से 11 जुमेरात का तो टारगेट ले लें आप कि 11 जुमेरात तक बिला नागा आऊँगा भी और लाऊँगा भी इंशाअल्लाह। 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 जज़ाकल्लाहु खैरा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। या सैयदी, ये इरशाद फरमाइए कि कभी एक कुरान पाक के लिए मुख्तलिफ गिलाफ सिलवा लिए जाते हैं, तो वो एक गिलाफ जो एक कुरान पाक के लिए सिलवाया गया है वो दूसरे कुरान पाक को चढ़ाया जा सकता है? गिलाफ? जी, कुरान पाक का जुज़दान। हाँ, क्यों नहीं लगाया जा सकता? एक को लगाने से दूसरे को लगाना मना तो नहीं हो गया? बिल्कुल। 100 कुरान शरीफ को एक वाला ही अगर लगाया जाए तब भी कोई हर्ज नहीं है, बरकतें बढ़ती रहेंगी इंशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जवाब दीजिए। लब्बैक। हदीस पाक में किस सूरत को हर मरज के लिए शिफा कहा गया है? जी, आप जवाब देंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजूर हसन महमूद अत्तारी, मजलिस फैज़ान मर्शद से। आपके सवाल का जवाब सूरह फातिहा। जवाब दुरुस्त है। मदनी फीस भी अता फरमा दें। इंशाअल्लाह ज़वजल हर माह 3 दिन के मदनी काफ़िले में सफ़र करूँगा। आप दुरुस्त है इंशाअल्लाहुल करीम। इन्हें इंशाअल्लाह ज़वजल हम 2 किताबें तोहफे में दे रहे हैं। एक रिसाला, एक किताब है। किताब है अमीर अहले सुन्नत की 786 नसीहतें, और इसके साथ ही किताब दे रहे, रिसाला दे रहे हैं। बहुत ही प्यारा रिसाला है, अल-वदा माह रमज़ान। ये पढ़ने से ताल्लुक़ रखता है रिसाला। 15 रुपये हदिये पर मकतबतुल मदीना से तलब किया जा सकता है, और जो किताब का ऐलान किया गया 140 रुपये पर मकतबतुल मदीना से तलब की जा सकती है। जवाब दीजिए। वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम है जिन्होंने माँ की गोद में अपने नबी होने की खबर दी? हाँ, पिंगोड़े में ये माँ की गोद दिखा है। वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम हैं जिन्होंने अपने पिंगोड़े में, जो बच्चा जो झूला झूलता है अपने बचपने के झूले में, जिन्होंने अपने नबी होने की खबर दी? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद इसरार हैदर सन मुशर से। आपके सवाल का जवाब है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हजरत ईसा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। जवाब दुरुस्त है। मदनी फीस भी दे दें। मदनी फीस दे दें। दरस निज़ामी की नियत कब से? ईद के, रमज़ान के बाद। रमज़ान के बाद दरस निज़ामी के लिए इन्हें अपने आप को पेश कर रही है इंशाअल्लाह। इन्हें भी दोनों किताबें तोहफे में दी जा रही है इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। मरहबा मरहबा मरहबा। जवाब दीजिए। सबसे पहले हसद किसने किया? सबसे पहले हसद किसने किया? जेलसी, हसद मीनिंग। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद काशान अत्तारी है। 10 दिन के लिए आखिरी अशरीक इतिकाफ में हाजिर हुआ हूँ। आपके सवाल का जवाब है कि शैतान ने सबसे पहले हसद से। जवाब दुरुस्त है। मदनी फीस इंशाअल्लाह चांद रात 3 दिन मदनी काफिला। सिर्फ चांद रात या इसके बाद हर महीने? इंशाअल्लाह हर महीने, और दरस निज़ामी करने की नियत है ईद के। माशाअल्लाह। इन्हें भी दोनों 2 तोहफे दिए जा रहे हैं माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।